पाकिस्तानी नौजवान ने एक नेकी की जिसके बदले हॉस्पिटल में पूरे का पूरा अरबी कबीला जो है वो पहुंच गया। और उसके बाद इस अरबी शख्स ने कहा कि तुम मेरी बहन से शादी कर लोगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं आपके साथ अदनान और आज आपसे एक ऐसी कहानी शेयर करने जा रहा हूं जिसे सुनने के बाद आपको भी लगेगा कि अच्छाई का बदला अच्छाई में मिलता है। नहीं तो आज हमारे पाकिस्तान में तो यही है कि अगर किसी के साथ अच्छा करोगे तो वो आपको थप्पड़ ही मारेगा। होता क्या है, एक पाकिस्तानी नौजवान जिसकी नई नई शादी हुई थी और शादी के बाद चला जाता है बाहर पहुंचा, वहां पे काम शुरू कर दिया। एक ट्रक ड्राइवर था और ट्रक की नौकरी जो है वो बड़ी सख्त होती है। सुबह निकले, शाम को कहीं, रात को कहीं, कहीं खाना खाया, कहीं ना खाया। अब वो सुबह सुबह जब एक शहर से बाहर निकल रहा है, खाना खाया हुआ है और गाड़ी चला रहा है, बड़े मजे में जा रहा है, देखता है कि सामने एक औरत जिसने बुर्का पहना हुआ है और हाथ में रुमाल लेके रुमाल हिला रही है। अब इसने उसकी तरफ देखा तो ये समझ गया कि ये शायद मुझे रुकने का इशारा कर रही है। तो पहली सोच में तो ये सोचा कि यार छोड़ो, रहने दो, औरत ज़ात है, पता नहीं क्या मसला होगा, कहीं नए झंझेले में ना पड़ जाऊं। तो दूसरे लम्हे इसके जहन में आया कि शायद ये किसी मुश्किल में ना हो। तो इसने गाड़ी की ब्रेक लगाई, उसके पास गया, कहता माँ जी, दिखने में वो एक बूढ़ी औरत लग रही थी। इसने कहा माँ जी क्या मसला है? उसने इसको अरबी में बताया। ये काफी टाइम हो चुका था इसको बाहर, तो अरबी इसको आने लगी थी। उसने कहा मेरा शौहर है वो पास बैठा है, तो उसकी तबीयत खराब हो रही। जैसे ये उसके पास पहुंचा, देखा कि वो अरबी शख्स जो है वो बड़ा बीमार और मतलब उसकी सांसें फूल रही हैं, वो पसीने आ रहे हैं ठंडे, अजीब सी उसकी हालत हो रही है। तो इसने फौरी तौर पर उसको उठाया, जवान आदमी था, दोनों हाथों में उसको उठाया, उठा के लाया। ट्रक ऊंचा होता है लेकिन उसमें भी इसने उठा के उसको गाड़ी ट्रक के अंदर डाल दिया। अब बूढ़ी औरत जो थी उसे भी कहा माँ जी अगर आप मुनासिब समझे तो हाथ दे, मैं आपका हाथ खींचता हूँ, आप भी ऊपर आ जाओ। उसने हाथ पकड़ाया, फौरी तौर पर ऊपर बैठा। वहीं से इसने यू टर्न लिया और तेज, मतलब जितनी स्पीड में ये चला सकता था इसने ट्रक चलाया और इस शख्स को हॉस्पिटल पहुंचा दिया। डॉक्टर ने जैसे ही उसको अंदर लेके गए, फौरी तौर पर उस औरत से पूछा कि ये क्या खाया है इन्होंने। उनका खाना खाया, उसके अलावा उनका दवाई खाई। कौन सी दवाई? उन्होंने दवाई दिखाई तो उसमें देखा कि उन्होंने ये एक गोली ऐसी थी जो इसके शुगर के लिए थी। अब डॉक्टर ने कहा कि इनकी शुगर पहले ही कम थी, इन्होंने ऊपर से ये गोली खा ली है, इसलिए इनकी शुगर बहुत ज्यादा लो हो गई है। तो अभी हम इसको देख रहे हैं, अगर आप थोड़ी देर और लेट हो जाते तो शायद ये जिंदा न बचते। अब थोड़ी देर गुजरी, उसके बाद डॉक्टर्स ने कहा कि इनको होश आने लगा है और इधर ये जो शख्स था पाकिस्तानी, ये वहां से निकलने लगा। तो बूढ़ी औरत कहती बेटा मैं यहाँ अकेली हूँ, मेरा कोई जानने वाला नहीं है, तो तू मेरे बच्चों जैसा है तो यहाँ से ना जा। तो ये परेशान हो गया कि अब मैं क्या करूं, एक पराई औरत है, महरम भी नहीं है, इस तरह के मसाइल इसके ज़हन में आने लगे। शरीफ आदमी था तो कहता यार मैं अब क्या करूं। अब उसने जब सोचना शुरू किया तो उसके जहन में एक ख्याल आया कि यहाँ उसके कुछ पाकिस्तान के दोस्त रहते हैं जो फैमिली के साथ हैं। तो इसने उनको फ़ोन किया, उनको सारी सूरत हाल बताई। तो जैसी सूरत हाल बताई तो उसके बाद वो लोग जो है वहाँ से घर से अपनी फैमिली को लेकर हॉस्पिटल आ गए। जब हॉस्पिटल पहुंचे तो इतनी देर में डॉक्टर ने जो बताया कि उस बंदे को भी होश आ गया, इनकी बातचीत होने लगी और डॉक्टर्स ने कहा कि इन्हें 2 से 3 दिन हॉस्पिटल में रखना पड़ेगा ताकि ये स्टेबल हो जाए। इनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। तो अब इन्होंने इस औरत से कहा कि आप इन लोगों के साथ घर चले जाएं और इस पाकिस्तानी ने अपने उस दोस्त को कहा कि तुम यहाँ हॉस्पिटल में रुको, मैं ये सामान छोड़ के वापस आता हूँ शाम तक, तो फिर मैं इधर रुक जाऊँगा। इसने सामान पहुंचाया, वहां से वापस आया, ट्रक खड़ा किया और हॉस्पिटल आ गया। अपने दोस्त को कहा कि आप ठीक है घर जाएं, इनकी जो वालदा है, इनकी जो बेगम है उनको भेज दें ताकि वो भी इनके पास आ जाए। तो ये पाकिस्तानी 3 दिन तक उनके पास ही रहा। अब 3 दिन के बाद जब उनको छुट्टी मिली, उनकी हालत ठीक हो चुकी थी, वो बाहर निकले। इसने कहा कि मैंने आपकी गाड़ी ठीक करवा दी है, नीचे खड़ी है, अब आप लोग अपने घर जा सकते हैं। अब वो अरबी जो था वो इस पाकिस्तानी को कहता कि तुम मेरे बेटे हो, तुम मेरे बेटे जैसे हो, तुमने मेरे ऊपर एक एहसान किया, मुझे फौरी तौर पर हॉस्पिटल लेके आए, मैं तुम्हारे लिए हाजिर हूँ। इसने अपना नंबर उसको दिया और उससे कहा कि तुम्हें कभी भी कोई भी मसला हो सऊदी अरब के अंदर या कहीं बाहर भी हो, पैसा चाहिए हो, कुछ भी चाहिए हो, मुझे जरूर राब्ता करना है, जो मुझसे हो सका मैं जरूर करूंगा। पाकिस्तानी ने कहा ठीक है, दुआ सलाम हुई, उसके बाद वो चले गए। अब ये पाकिस्तानी तकरीबन कोई 6-7 साल से सऊदीया में जिंदगी गुजार रहा था और इसकी शादी को भी 6-7 साल हो चुके थे। छुट्टी आता था 4 महीने 6 महीने, लेकिन अल्लाह ताला ने औलाद से नहीं नवाजा था। जिंदगी मामूल के मुताबिक चलने लगी। तो एक दिन बैठा तो इसके वही दोस्त जिनके घर इसने अरबियों को ठहराया था वो बैठे इसके पास और वो कहते यार देखो तुम्हारे बच्चे नहीं है, इतना पैसा कमा रहे हो, क्या करोगे? तो उसने कहा, फिर कहते ऐसे करो यार, अपनी बीवी उसको इधर बुला लो, एक ही बीवी है, इधर बुलाओ, उसके अखराजात तुम उठा सकते हो, यहाँ पर साथ रहोगे तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। इसने बीवी से बात की, वालिदैन से बात की। उन्होंने कहा ठीक है बेटा, हमें और क्या चाहिए, अगर तुझे इस तरह से औलाद नसीब हो जाए तो औलाद तो एक नेमत है। तो इसने बीवी का वीजा पासपोर्ट जो भी निकाल के बीवी को बुलाया और वहां पर क्वार्टर लिया, रहना शुरू कर दिया। बीवी वहां पहुंची ना तो बीवी बीमार थी, उसके पेट में दर्द रहता था। कोई 6 महीने गुजरे।
اب وہ دوائیاں کھا رہی تھی, کچھ دوائیاں پاکستان میں ایلوپیتھک, کچھ دوسری, کچھ سعودیہ میں آ کے لینی شروع کر دی, اور اس کی طبیعت خراب ہونے لگی. اب اس شہر میں جب یہ ڈاکٹر کے پاس گئے تو انہوں نے کہا جی اس کو تو ایڈمٹ کریں. پہلے یہ گھر پہ دوائیاں دیتے رہتے تھے کہ درد ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, لیکن جب ٹیسٹ ہوئے تو انہوں نے کہا جی ان کو تو آنتوں کے زخم ہو چکے ہیں, بہت سیریس ہے. کچھ دن انہوں نے ایڈمٹ کیا, ٹیسٹ کیے, ٹیسٹ کروانے کے بعد انہوں نے کہا جی ہمارے بس سے باہر ہے, آپ ان کو فلاں شہر ہے وہاں پہ لے جائیں. اب یہ بیوی کو وہاں سے لیتا ہے, ایمبولینس میں ڈالا اور اس شہر لے گیا. اکیلا آدمی ہے, پرایا ملک ہے, پردیس اور پرابلمز, نوکری سے چھٹی لی ہوئی ہے, اور یہ سوچا تو یہ تھا کہ بیوی آ جائے گی, اللہ تعالیٰ بچوں سے نوازے گا, لیکن یہاں کچھ الٹا ہی چل رہا تھا. جب سے بیوی آئی تھی بیمار تھی, ڈاکٹر کے اخراجات, گھر میں مسائل سے مراد ان کی آپس میں لڑائی نہیں تھی, لیکن یہ دوائیوں کے مسائل جو ہے نا یہ بہت ٹینشن دیتے ہیں. اب یہ وہاں پر نارمل لائف سے گزر رہے ہیں, تو یہ ہاسپٹل لے جاتا ہے. اس شہر میں جا کے 2 دن تک ہاسپٹل میں رکھتا ہے. ڈاکٹر کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم لوگ کوشش پوری کریں گے, لیکن جو اس وقت کنڈیشن ہے اس کنڈیشن میں ان کو ہمارا نہیں خیال کہ بچایا جا سکتا ہے. اب ان کے پاس وقت کم ہے. 2 دن گزر گئے, یہ پریشان تھا, پیسہ بھی بہت لگ چکا تھا. تو اس کے ذہن میں ایک دم سے وہ جو سعودی تھا نا, جس کو 8 سال پہلے اس نے اس طرح سے وہ ریسکیو کیا تھا, 6-7 سال پہلے, وہ آتا ہے, اس کا نمبر نکالتا ہے, اس کو کال کرتا ہے, کال کر کے اسے بتاتا ہے کہ میں آپ کے شہر میں ہوں. وہ بھی اسی شہر کا تھا. جیسے ہی بتاتا ہے کب سے ہے, 2 دن سے. اس نے کہا 2 دن سے تم ادھر, تم نے بتایا نہیں, میرے پورے قبیلے کو تمہارا پتا ہے, ہر روز تمہارا ذکر ہوتا ہے میرے قبیلے کے اندر کہ پاکستانی میرا بیٹا ہے, اور تم نے یہاں آ کر 2 دن ہو گئے مجھے بتایا نہیں ہے. اب وہ وہاں سے نکلتا ہے, پورے قبیلے کو بتاتا ہے میرے بیٹے کی بیوی جو ہے وہ بیمار ہے, تو ہم ہاسپٹل جا رہے ہیں. اب وہ ہاسپٹل پہنچتا ہے, جیسے ہی وہ پہنچتا ہے اس کے پیچھے 30-40 سعودی اور آگے عورتیں مرد سب چلے آ رہے ہیں. ہاسپٹل کھچا کھچ بھر گیا. ہاسپٹل کا عملہ پریشان ہے کہ یہ بندہ 2 دن سے اکیلا تھا, آج اچانک سارا سعودیہ یہاں چلتا آ رہا ہے, کیا چکر ہے. اب 2 دن کے بعد مطلب وہاں پہ جو تیمارداری وہ سب کچھ چل رہی ہے, سعودی اس سے غصہ بھی ہوتا ہے, اس کو پیسے بھی دیتا ہے, سب کچھ کہتا ہے کوئی بھی مسئلہ ہو ہم تمہارے ساتھ ہیں. اب 2 دن کے بعد اس کی بیوی جو ہے اس کی وفات ہو جاتی ہے, وہ اللہ کو پیاری ہو جاتی ہے. اب سعودی سے کہتا دیکھو تم اسے پاکستان لے کے جاؤ تو مناسب نہیں ہے, تو وہ کہتا کہ ایسے کرو کہ تم اسے یہیں پہ دفن کر دو. اب یہ پاکستانی نوجوان اپنے سسرال والوں سے اور اپنے گھر والوں سے بات چیت کرتا ہے کہ بیمار تھی, کیا اس کی ڈیڈ باڈی بھیجوں, 6-7 دن یہ ٹائم لگے گا, تو یہیں پہ دفن کر دیتے ہیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. اب دفن کر دیا. دفن کے بعد اب پریشان تھا کہ میرے پاس تو کوئی بندہ ہی نہیں آئے گا, لیکن اگلے دن سعودی کفیل جو ہے وہ اس کے گھر آ گیا. وہاں پر انہوں نے وہ جو پھوڑی وغیرہ جس کو کہتے ہیں اردو میں یا پنجابی میں, تو فاتح کھانے کے لیے جگہ مطلب قلین بچھایا, وہاں بیٹھ گئے. 3 دن تک اس بھلے آدمی کے گھر سے رش ختم نہیں ہوا, کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے, کیونکہ وہ سعودی نے سب کو بتایا ہوا تھا کہ میرا بیٹا ہے, میری اس طرح سے اس نے جان بچائی تھی. 3 دن کے بعد اس نے کہا ٹھیک ہے بیٹا تم اپنے کام شام شروع کرو, لیکن میں تم سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں. اس نے کہا جی بتائیں. اس نے کہا دیکھو میں تمہارے غم کو کم نہیں کر سکتا, لیکن میرے پاس تمہارے لیے ایک حل ہے. جس طرح تم نے میرے اوپر احسان کیا تھا نا, تو مجھے تو بہت اچھا لگا ہے. میری بہن ہے, اس کا شوہر جو ہے ایکسیڈنٹ میں فوت ہو گیا ہے. ابھی یہ بات کرنے والی نہیں ہے, لیکن میں تم سے اس لیے کر رہا ہوں کہ اگر تمہارا ذہن مانے تو تم نے اس پہ ضرور غور کرنا ہے, اور اگر تم نے شادی کرنی ہے تو میری بہن سے ہی کرنی ہے. اب پاکستانی اس کا منہ دیکھ رہا ہے. اس نے کہا کہ اس کا شوہر جو ہے وہ فوت ہو گیا تھا, تو اب وہ بیوہ ہے, پیسے والی بھی ہے, شوہر کی بہت اچھی جائیداد چھوڑ گیا ہے, لیکن اس کے نہ تو بچے ہیں, اور تمہاری عمر بھی 35 سال ہے, اور اس کی عمر بھی کوئی تم سے 5 سال چھوٹی ہوگی, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اسے کوئی مسئلہ نہیں ہے, میں نے اس سے بات کر لی ہے. تو تم جیسے ہی تمہارا یہ معاملات سیدھے ہو, تمہارا غم کچھ کم ہو, تو ضرور اس پہ غور کرنا. اس کے بعد یہ پاکستانی اپنا کام کرنے لگا, سعودی بھی اپنا کام کرنے لگا. ہیلو ہائی ہوتی رہی. اب ریگولر ان کے آپس میں معاملات تھے, رابطہ رہتا تھا. کچھ 7-8 مہینے گزرے, تو اس کے بعد اس نے اپنے گھر والوں سے بات کی. اس کے ذہن میں آ گئی. گھر والوں نے کہا یار وہ سعودی لڑکی تم سے کیوں شادی کرے گی. اس نے کہا جی وہ اس کا بھائی کہہ رہا ہے کہ وہ کر لے گی. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے بیٹا. تو جب ٹھیک ہے کہا, تو اس نے پھر سعودی اس شخص سے کہا, اور اپنے والدین کا ویزا نکلوا کے ان کو بلایا. والدین آ گئے سعودیہ میں. سیدھے سعودی جو شہری تھا جس نے اس کو بیٹا بنایا تھا, وہ ان کو ایئرپورٹ سے لیتا ہے, اس کو بھی کہتا تم بھی ادھر ہی آ جاؤ. اسی عورت کے گھر پہ شادی کا اہتمام ہوتا ہے, جو سعودیہ کے رسم و رواج کے تھے اسی کے مطابق اس کی شادی ہو جاتی ہے اس عورت کے ساتھ, اور اس کی زندگی بدل جاتی ہے. پھر ان کی شادی بڑی اچھی چلتی ہے. وہ دیندار عورت تھی, اچھی تھی, نیک تھی, اور اس کو اللہ تعالیٰ 4 بچے نوازتا ہے, 2 بیٹیاں 2 بیٹے. اور یہ اپنی زندگی کبھی پاکستان آتا ہے, کبھی سعودیہ جاتا ہے, اور اس کے ساتھ ہی اس نے وہاں کی شہریت حاصل کر لی. پھر
پاکستان سے اس نے بہت سے لوگوں کو وہاں بلوا کر نوکری پر لگوایا. اور میں یہ کہانی آپ کو اس لیے سنا رہا ہوں کہ اگر آپ کو بھی کبھی کسی کی ہیلپ کرنے کا موقع ملے تو اسے ہاتھ سے نہ جانے دیں. جبکہ پاکستان میں تو سارا معاملات ہی الٹے ہیں. اگر آپ کسی کو ہیلپ کر کے بائک پہ یا کسی چیز پہ بٹھا لیتے ہیں تو آپ کو اپنی جیب کا خطرہ رہتا ہے کہ جیب ہی نہ کٹ جائے. باقی اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے اور اچھے کام کرنے کی توفیق دے اور اچھے نصیب کرے. اگر آپ کے پاس کوئی کہانی ہے, آپ اپنی زندگی کی کوئی سٹوری ہم سے شیئر کرنا چاہتے ہیں تو نمبر ہے 0325 20 629, اس پہ واٹس ایپ کر سکتے ہیں. اللہ حافظ.